Ghaus-e Azam o murshid Jilani, Ghaus-e Azam o murshid Jilani, kar asa se nazar ka nurani, Ghaus-e Azam o murshid Jilani, kar asa se nazar ka nurani. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين میزبان محفل پیر طریقت رهبر شریعت حضرت قبلہ سائیں سید آصف علی شاہ جیلانی دامت برکاتہم العاریہ اسٹیج کے جلوگر جمیع علماء کرام سادات عظام ای مجا پیارا دوستو بزرگو بھائیو اللہ جا شکرانہ جو اج اسا ایک نور بھری محفل میں حاضر ہیں سبحان اللہ وارن جو آستانوں اللہ وارن جی محفل پیرن دے پیر دستگیر محبوب سبحانی سیدنا عبد القادر جیلانی حسنی حسینی سونے دے یاری دی پاک محفل ہیڑی رحمت واری محفل مجاں اللہ کندو تو ہڑئی رحمت جو جھولیوں بھرے موٹا دا سی مکھے خوشیہ جو اج ہن محفل میں مو سیدن بھلارن آل رسول جو دیدار کرے مجھو اکھوں ٹھری کیوں ہیں دل ٹھری گیا تمہاں کے وہ خوشی تھی آیا نہ تھی آیا ہاں جی دل ٹھریا یا نہ ٹھریا سنی جڑے اللہ جے ذکر کے بدھدا ہیں مدینے والے جو شان بدھدا ہیں نبی سونے جے اہل بیت جو شان بدھدا ہیں پیرن کے پیر دستگیر جو شان بدھدا ہیں تے سنن جی دل ٹھری پوندیا سبحان اللہ یہاں تے فرحت تے راحت ملدیا ऐं हीअ त महफ़िल अहिड़ी आहे जंहिंमें मीज़बान सैयद शेख पीरनि जे पीर दस्तगीर जा बचड़ा आले रसूल ऐं बयान करण वारा बि ज़्यादातर सैयद आले रसूल सुभान अल्लाह अलाह जी ज़ात तव्हां असांखे बख़्त वारो बणायो आहे राति ढली वई आहे पर हर عاشق جاگی رہو مدینے والے سائیں فرمایو اینان لا تمسہم النار لاکھو ایڑیوں ہیں جن کے جہنم دی باہ نساری دی ہکڑی ہوا اتھے جے کا اللہ دے خاطر جاگی دی رہ دیا قرآن بدھن جیلا ولیم جو شان بدھن جیلا جے کا اتھ جاگی دیا انہیں اتھ کے دوزق دی باہ نساری مدینے وارے سائیں دے محبت میں روتیا مدینے وارے دے بچڑن اہل بیت دے محبت میں جکا اک روتیا موڑا گاڑی دیا ان تے دوزخ جو بھائیوں رب معاف کرے سبحان اللہ رانی اپر میں رنگ لگی ویا رانی اپر دستگیر جی رانی اپر میں رنگ لگی ویا رانی اپر میں رنگ لگی ویا یاری آ دستگیر جی آندو آہے ہتھ ہڑنی کے
محبت مدنی امیر جی آندو آئے ہت ہڑنی کے محبت مدنی امیر جی رانی اپر میں رنگ لگی ویادا رانی اپر میں گال بڑے تھی اکتی بڑے جن کے گال بڑے تھی وہ سنگڑ جی چلے محبت جو سلو تمہاں کے دنیا میں بھی ملندو کپر میں بھی ملندو محشر میں بھی ملندو کیا اچھتو کے مدینے وارے سائیں جی حدیث بلایا قبرانی کبیر میں حدیث مجھے رجبال نبی جی محفل ہوئی سنے نبی جی دربار ہوئی جی من سونے حبیب جی محفل لگتی ہوئی یہ لگتو اصحابی ستارہ مصطفیٰ چوٹی جو چنڈ محفل حسین تو جی تو جا حسین مانا محفل حسین تو جی تو جا ہکڑو پتو ایرابی بہرانی دے رہنوارو رجبال نبی دے خدمت میں آیو عرض تو کرے یا رسول اللہ ما تقول لقوم احب قوم ولم يلحق بهم یا رسول اللہ ان قوم کے بارے میں چھا چھو جے کہ اللہ بارے سا اللہ دے پیارے سا محبت رکھن تھا محبت زیارت نہ تھی ملاقات نہ تھی کچہری نصیب نہ تھی سبحان اللہ یہ دھیان آئے سبحان اللہ زیارت نہ تھن جو بس سبب تھی سکن تھا یا زمانے جی دوری یا مفاصلے جی دوری عاشق نے تھو آئے رانی پر میں پر جیسا محبت رکھے سو بغداد میں پندری ستی میں پر جیسا محبت رکھیں سو پنجی ستی چوتھی ستی میں زیارت نہ تھی ملاقات نہ تھی دیدار نہ تھیو یا رسول اللہ غائبانا محبت رکھیں پر پٹھ محبت رکھیں تب بغداد وارو پیرن جو پیرا دستگیرا محی الدین میرا انہیں سا غائبانا محبت رکھے ما تقول لقوم یا رسول اللہ ان قوم کے بارے میں چھاپا چو جے کے پیرن جے پیر دستگیر سا محبت میں جاگ گیا رات
ٹلی وئی سبحان اللہ رات جا ساڈا ٹرے تھن وارا ہے پر عاشق رات پنج نیڑ میں کاٹے رہیا ہے دستگیر جی محبت دستگیر جی بچن جی محبت پیرن جی پیر جو ذکر بدھن جی رائے ہی محبت جاگائے رہی ہے ہی محبت گھر چلے ایڑے سیارے نے تھتی موسم سے نرم کرم بستر چلے او رانی پروارا اج جے آیو آئی تو تو کے پیرن جی پیر جی محبت وٹی آئی دستگیر جی بچن جی محبت تو کے وٹی آئی اسا بھی تو پوچھے یا رسول اللہ مات کون لتون ان من کے بارے میں چاچا جو جے کے پر پٹھ غائب نا محبت رکھن جا ملاقات نتھی زیارت نتھی دیدار نتھیو سائیں فرمائن جا لجم اللہ یوم القیامت بینہما انہیں حبدار رکھن والے کے کیا مجھو ریاڑو تھی دو رب انہیں کے بٹھی جے ولی ایسا محبت رکھی تھی انہیں سا ملائے چلی دو ہاں کری ہے میں کری کتے دستگیر جلائے سال تھی یا دیدار جلا رونے سال تھی یا زیارت جلائے سکندے محبت مدینے وارو سائیں تو فرمائے لجمع اللہ یوم القیامت بینہما انہیں حبدار کے انہیں اللہ دے ولی ازا رب محشر میں ملائے چلیے دو حیرت میں عجب میں اچھی چندو اللہ کتے شان دستگیر جو کتے ماں گترو مہدنگار موں میں تیترا عمل بکون ہے موں میں اتری عبادت بکون ہے موں میں اترو سوز ہونا ہے ہوں تا 40 سال سو سانی دے وزو اسا فجر پہن والی ذات ہوں تا پوری زندگی رب کی بندگی میں گزار والی ذات موں میں تیرا عمل بھی کون ہے موں میں تیرا عبادت ہوں گا گرن رہے میں اج کیے مکھے جواب رب فرمائیں دو ہاذا الذی کنت تحبہ فی ہی انہیں محبت جو بدلو تھی جو مجھے خاطر مجھے ولی سا تو محبت رکھی ہوئی دستگیر سا تو دل لاتی ہوئی تو زیارت میں کئی ملاقات میں کئی پر پر پٹھ جے کا محبت رکھی ہوئی انہیں محبت کے بدلے اج تو کے دستگیر سا کرایا تو سبحان اللہ تو انہیں نہارے تھے اوہے بیعت پہ اوہے گستاغ جیکی ولی انجے شان کے نتھا بنن ولی انجے پان وانگر سمجھن تھا ولی انجے شان میں مجھا دوستو ناشائستہ لفظ گرائن تھا انہیں جیئے یا ساجی خبر پاندی تا ولی انجے حبدار رکھے چھا شرف انشان تو غوثِ آزم او مرشد جیلانی غوثِ آزم او مرشد جیلانی کریا ساتے نظر کا نورانی غوثِ آزم او مرشد جیلانی کریا ساتے نظر کا نورانی Yeah.
जी खपे या न खपे खपे या न खपे अचो दगण जी रात जो तुयो हिस्सो तुजी रड़ तुजी दाह बगदाद तई पहुंची अचो त दिल जान सा गर्जिया सदा हणो गौसे आजम ओ मुर्शिद जिलानी कर असां ते नज़र कानूरानी तुझे दर ते ठाहे निराज सारा ओ सकी पीर बगदाद हिकिड़ो शेर मां सोणे सैयद आसिफ अली शाह जे नज़र मुंहिंजो पीर दस्तगीर आहे दुनिया में औलिया इकराम जा जेतिरा बि सिलसिला आहिनि हड़वी सिलसिलनि जे अंदरि मुंहिंजे दस्तगीर जो फैज़ जारी आहे सिलसिलनि में तुंहिंजो सिलसिलनि में तुंहिंजो फैज़ जारी वंड तोखां वठे हलक सारी अहिड़ो कामिल तूं कुतबे रफ़ानी अहिड़ो कामिल तूं कुतबे रफ़ानी करे असां ते दस्तगीर जे बचन सां मुहबत रखी थो त इन जो बि सिलो मिलंदी जेको मुहबत रखंदो आहे नबी जे घराणे सां जेको उल्फत रखंदो आहे इन मुहबत जो उनखे दुनिया में बि सिलो मिलंदो आख़िरत में बि अजूरो मिलंदो सोणे सैयद सां मुहबत रखी आहे उनजे दर ते अचो था उल्फत रखो था इन जो सिलो छा मिलंदो इन जो एरज़ो छा मिलंदो हदीस पाक फज़ाइल सहाबा किताब जे अंदर इमाम अहमद बिन हंबल रिवायत आंदी आहे त हज़ूर जो चाचो हज़रत अब्बास अचे पियो मदीने वारे साईं जो चाचो हज़रत अब्बास मदीने जी गलीअ मां अचे पियो हाय हाय रब जल मदीने जी गली सुभी थी मौला मदीने थारे पोए भली मारे रहने ओ जा काय खड़ने मदीने की गली मां
پوچھن پیا حضرت قاتل احبار اصحابیا جلیل القدر اصحابیا جے کو تورات جو بھی عالم زبور جو بھی عالم انجیل جو بھی عالم قاتل احبار ماما قاتل احبار قاب منا سردار احبار یعنی عالم جو سردار حضرت عباس تے نظر پیسے تے حضرت عباس تے بھاکر پائی بھاکر یہ چیل خبر آئے یہ دوست ہلندا ہے نا تے یہ بھاکر پائی ہلندا ہے نا تیہ حضرت عباس کے چیل میں بھاکر پائی تے حضرت عباس پچھ سے او قابل احبار اج مکے بھاکر پتو تھئی تے پیار ای عقیدت سے ملیو ائی چھا سبب حضرت قاب چیو تے او عباس مو مدینے والے سائیں جی حدیث پتی ہوئی اج ما ان حدیث سے عمل تو کیا شفاعت کندو ہر مجھو بچو ہر مجھو اہل بیت رب دے بارگاہ میں شفاعت کندو پنجے حب دارن پنجے محبت دارن پنجے عقیدت مندن جی اللہ وٹ شفاعت کندو اج تو کے انے لائے بھاکر تو پایا من مجھو بھاکر یاد تو وئی من قیامت دیارے تو مجھے شفاعت کری حالانکہ پان عالم اصحابی جلیل بڑے شان وارو ہوا پر جے تو زمان نبی جے گھرانے سا پیار و محبت رکھا مجھے بچا جو آسرو کی ہوا چھوٹکارے دی امید یہ ہے جو نبی جے گھرانے وارو مجھے شفاعت کندو تے قیامت دے دیارے مکھے بھی جنت ملندی بی حدیث پاک میں آ سائیں فرمائیں تا تے مجھے گھرانے مجھے اہل بیت ما کے اہل بیت سا کہ چنگائی کئی احسان کرو نیکی کئی انہیں جی کا ضرورت پوری کئی انہیں جے مشکل میں انہیں جو کم کئی سائیں فرمائیں تا کو مجھے بچے انہیں کے پتلو لئی نہ سکیو انہیں جو تھورو لاہے نہ سکیو انہیں جو ایو تھورو محمد تے کر سوا جنے قیامت جو دیارو تھی دو تما پان ایو انہیں جو کر سوا ہی دسے چیت مجھے اہل بیتن سا بھلائی کئی خیر خواہی کئی ماں محمد پان انہیں جو پتلو لئی دسے سبحان اللہ سبحان اللہ دوستو حضرت سید الطائفہ سیدنا جنید بغدادی رحمت اللہ لکھن تھا حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ نے ملوں کو مل پہلوان مل بڑندو ہوئو ایڈو بہادر ہوئو پورے بغداد میں پورے عراق میں قوم نے جو مقابلو کرنے باروں نہ ہوئو بادشاہ انہیں کے پان وٹ مل کرے رکھو پتھار دیندو ہوئو بادشاہ جے نظروں میں انہیں جو بڑو اعزاز شرف ہوئو پورے ملک میں کوپ انہیں جے مقابلے واروں
اڑو وایو کوڑو ضعیف العمر وارو اسامے پتن جو ضعیف کمزور نہیں انہیں چیو تما چنے دسا مل سبحان اللہ مان چیو تے ہے کمزور جنے دسا مل کی ویلو سبحان اللہ جنید تے ہڑو وڑو پہلوان انہیں چیو تم کے جنید سا نکمل لبڑیا مجھا دوستو بادشاہ تے خبر پئی قران مان لایو چنی دے سفر میں جو ہن اعلان کیو بادشاہ چیو میدان لگایو ما پان بندس راج ریت کے بھی سجو خلی دنیا میں سے یو کیڑو پہلوان کہ کو مجھے پہلوان سا مقابلے جے لایو میدان لگی ویو خلق گڈ تھی بادشاہ بیٹھو وزیر مشیر بیٹھا جنمر بچ میدان خالی تھو چوہاری مانو بیٹھا وہ پڑھو مانو وہ قرآنو شخص جنید کے کن میں چون لگو اے جنید نکو ماں ملو آیا نکو آیا نم زندگی میں کرے مل بڑھیا نم مل بڑھن جان دو آیا ماں مسکین سید زادو آیا آل رسول آیا مدینے بارے جی آیا ماں مسکین آیا مجھے نیائی جوانا شادی کرائنیا گھر میں خرچ نہ ہے کتھوں پورت کیا موں بہانو کہو تکنے بہانے سا تم کری پاؤ تم آن من ماں کامیاب تھیا بادشاہ مکھے انعام دیندو ہی مخلوق سفئی انعام دیندی مجھو کہو تکیندو او چنے دے اج آل رسول دی عزت رکھی ان رکھی اج تجھے متھوں آ چنے دے جڑا بڑی آزمائش تھی سہی ہن ہیڑو پہلوان ہیڑی خلق ڈسن واری بادشاہ ڈسے ویٹھو وزیر مشیر ڈسن ویٹھا پنجی بیستی ہنسی پان تو کیری پوے بڑی بیستی پنجی تھیے پئی پر دل میں سوچی تا اج محمد مصطفیٰ جو کچرو آیو مدینے بار جی آدھی عزت رکھندس مجھے بیستی تھے آل رسول جی عزت سنانیا ہی سجد میں امید رکھی آیو ہن میں امید سمجھیا تبے مرے ہی ایکرو بڑی ہاں مہنی آیو پو چیز تو خبر آئے لے ماں پاڑ کرائیں دس پہی ملو تم دس جائے انعام تو کھے ملنے تم جو کم بڑھنی لگے مجھا دوستو جنی ملا میدان تے مل شروع تھی تو انہیں سید زادے انہیں پیر مرد یہ جو مل جاٹھو جو ہے وہ جنہیں تو انہیں ہیٹھے جنہیں دکری پیو مانو حیرت میں باپ آتیا جب لگو حیرت لگی تک وڈا وڈا پہلوان ہن جگہ بھی ہی بسکندائیں ہن ضعیف العمر قرآن شخص ہے نہ کہتے ہیں یہ کرایو جی پار کے کرایو ہوا کہ با بری بھی مل تھی دی بری بھی مل تھی بھی مل میں بے وہ سید کامیاب تھی جو جنید زمین تے کری پیو جن میں بیو پھرو کرو زمین تے جیئے کرو کرن سان بے ہوش تھی بیو سبحان اللہ کرن سان زمین تے جیئے کرو یہ بے ہوش تھی بیو مجھا دوستو حکیم آیا طبیب آیا علاج شروع تھی ویا پر جنید کتری دیر تین پہ ہوش رہیو جن میں ہوش آیا سے اکھ کھلی تا سید جا ہاتھ چمڑ لگو سید جی پیشانی چمڑ لگو مانو پچھو تا چھا ماجرا ہوئی جنو جن میں لگو پھرو پان کے کرایو کہیے بغداد جی زمین زمین تے کرس اونی مل پان کے دسا تے مدینے والے سائیں دے بھاڑ دے سبحان اللہ
मुखे पने फापुर में मरतो نظر چار جی نشانی رکھن والا ہے سبحان اللہ چھو
سجدن جو ناهي يو سبق سبني سجدن جي ابي مولا علي جو يو سبق سجدن جي ناني محمد كريم جو ودنو حديثا حديثا ودنو سبحان الله مجا دوستو خصائص الكبرى حبیبن کریمن فرمایو ان اللہ اختار اصحابی اللہ جمیع العالمین اللہ تعالی سبنی جہان ماں مجھے اصحابن کے چونڈیو مجھا اصحابی اللہ جا چونڈیو لے سائن فرمائن تھا واختار لی منہم اربع تمر صحابن جا اللہ مجھے لائے چین کے چونڈیو جو چین کے جو چین کے رب چونڈیو مختار علی منہم اربعتن ابا بکر و عمر و عثمان و علی سکھ سینے میں رکھ سبنی صحابن ماں اللہ مجھے لائے چین کے چونڈیو سائن نالا بٹھی بدھائیو ابا بکرن و عمر و عثمان و علی فجعلہم خیر اصحابی سائن فرمائن داتا انہیں چینی کے رب مجھے صحابن میں سبنی کا بدھی کا عظمت وارو بڑھائیو ان اللہ فرض علیکم حب ابی بکر و عمر و عثمان و علی حبیب کریمن فرمایو ان اللہ فرض علیکم بے شک اللہ تعالی عطا فرض کیو چینی یارن سا محبت رکھن اللہ تعالی فرض کیا کما فرض علیکم الصلاۃ والصیام والحج والزکات جیئے تواں دے متھا نماز فرضا جیئے تواں تے روزہ فرضا جیئے تواں تے حج فرضا جیئے تواں تے زکات فرضا تے چین یاراں دی محبت تواں تے ایہی فرضا سائیں فرمائے گا فمن ابغد واحدا منہم مجھے صحابہ ماں ہکڑے سامی جے کو بغض رکھن دو فلا صلاة ولا حج ولا زکات نونے جی نماز قبول پوندی نونے جو روزو قبول پوندو نونے جو حج قبول پوندو ویوشر یوم القیامت من قبری الانوار مجھے صحابہ سب قبر میں اٹھن دو انہوں قبر میں نکرن دو انہوں نے کہ جہنم کی بائے میں اچھلائے ہوئے دو اج سنے سید جے پڑھتے یو سبتا کہ سائن جن خود پیری فرمائے چکا سنے سید آس پریشا خود پان فرمائے ہر اصحابن سا پیار رکھ دائے ہر
محبت اصحابن جي محبت مدينه واري فرض ڪيا اهل بيتن جي محبت الله پاڻ قرآن ۾ فرض ڪيا سبحان الله ڏهي ڏهي ٿيڻ ڪيو جيئن انسان کي باچون هونديون باچون هونديون جي هڪڙي هجي ٻي نه هجي ڇا چوندو ڪاڻو हिकड़ी हुजे ॿी न हुजे छा चवंदो ॿई अखियूं न हुजनि छा चवंदो अंधो पर जे ॿई अखियूं हुजनि इनखे सॼो सॾबो आहे मुंहिंजा दोस्त محبت اسانجي هڪڙي اکيا چين يارن جي محبت اسانجي بي اکيا جيڪو آل بيت سان محبت جي دعوا ڪري اصحابن کي گھٽ وڌ ڳالهائي چو ته يو ڪاڻو آهي جيڪو اصحابن سان محبت جي دعوا ڪري نبي جي پاڪ نياڻي کي قصور وار سڏي ان جي شان ۾ نقط چيني ڪري نبي جي بچن جي जेको नबी जे बचन जो शान न मञे इहो बि कानो आहे हीअ जमायत ॿिन्ही रोशन अखियुनि वारा بخت وارو آئیں جو سید زادے جو مریدی تائیں سونے سید آصف علی شاہ سا تو جی نسبتا تو کھے مرشد وٹا بھئی اکھیوں میں یوں ہنے تو روشن اکھن وارو آئیں او مٹھا اللہ تعالیٰ جب شانو سونے حبیب مدینے وارے سائیں فرمایو جنے ماں میراج دے جسے فضائلو لکھل ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ و علی اخو رسول اللہ عرش اللہ تے لکھل ہو لا الہ الا اللہ اللہ کا سوا کوئی عبادت دے لائق نہیں محمد اللہ جو رسول آہے علی مدینے والے جو برادر رب جي نالي سان گڏ ۽ حضور جي نالي سان گڏ علي جو نالو لکيل آهي جن جو علی اساں پیار
अली जा हुबदार उनन जा चेहरा परे का पत्थर जे जे मन में आले रसूल जी मोहब्बत खुदा जाने उनन जा चेहरा पे नूरानी नजर ईंदा है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मुजा दोस्तों चनके मदीने वाले साईं सा प्यारा हुजूर जे पंज तन पाक सा मोहब्बत بس میں آخری حدیث تو بیان کیا تو میں چاہے مرے مجھا سونا حبیب مسجد نبوی میں آیا ہائے ہائے رب شرعون پاک مسجد میں نماز پڑھن دی تو ہکڑی نماز ہتے تو رانی پور میں 50,000 نماز پڑھی مسجد نبوی دی ہکڑی نماز شان اللہ متھے ارے نشان صحیح فرمائے تو نام محمد سبنی نبی ہے جے پجانی وارو نبی آیا اے مجھی مسجد و مسجدی آخر مساجد الانبیاء حرمی نبی ہے جے پجانی واری مسجد نہ مکھا باد میں جو کو نبی ہی دو نہ مکھا باد میں جے کے نبی ہے دی مسجد مسجد نبوی میں سونا حبیب اچن پیا ہکڑے ہتھ میں امام حسن یہ ہتھ میں امام حسن ہے ہائے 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 یہ منظر فٹ کیڑو حسین ہوندو سبحان اللہ یہ منظر کیڑو سونو ہوندو لجپال نبی وچ میں آ ائی بنی پاسنو شہزادہ حسن ہے سبحان اللہ دیمن مسجد نبوی میں آیا صحابہ مشتاق نظروں سونے لجپال نبی دے پاک چہرے میں ہوں سائیں فرما کردو من احبنی و احب بہادے جے موسا محبت رکھی اے مجھے ہنن انہی بچن سا جے محبت رکھی موسا محبت رکھی امام حسن سا امام حسین سا محبت رکھی و ابا ہنن جے بابے مولا علی سا و امہما ہنن جی تیتر اما خاتون اطہر سید عالمین کی عقیدت محبت من میں رکھے کان مئی فی درجتی یوم القیام کیا مجھے دے ارے مسا گت ہوں دو مجھے پاڑے میں سبحان اللہ مدینے والے جو پاڑو کھپے انے کھپے سونے نبی جو پاڑو کھپے انے کھپے تپو پنج تن پاک سا سچی محبت رکھو تعلیم ملے انہیں تے عمل کیو سونے نبی جی محبت نبی جی گھرانے جی محبت اصحاب جی محبت اسلام سا محبت رکھو قرآن سا محبت رکھو مسجد سا محبت رکھو نماز سا محبت رکھو جے کہ نماز نہ پڑھنا ہے اوپنی وقت نماز حلال کھاؤ بچن کے حلال کھا رہے ہو مجھا دوستو اولاد کی تربیت سٹھی کیو سائیں فرمائے تا اولاد کے ٹے گالیوں ضرور سکھائیو ایکڑو پنجے نبی دی محبت سکھائیو نبی دے اہل بیت دی محبت سکھائیو پیو پنجے بچن کے قران پڑھن سکھائیو قران پڑھن سکھائیو بچن کے نماز پڑھن سکھائیو